السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، سامعین عزام، یہ جلسہ دستار بندی کا پروگرام ہے مدرسہ دارالعلوم رشیدیہ اماد پور بارسوئی کٹھیار بہار کا۔ پیشکش تفہیم شریعت میڈیا بارسوئی کٹھیار بہار، رابطہ نمبر 9102008964۔ بیٹھے ماشاء اللہ، حضرت مولانا عبد الکریم صاحب قاسمی چکردیتی، ایک نوجوان دیکھنے میں دل ڈول میں قدموں بھاری بھرکم، لہجے کے اعتبار سے بھاری بھرکم، اللہ نے ان کی زبان میں سلاست دی ہے کہ مجمع میں دل کی سناتا اور مارتے ہیں۔ حضرت مولانا عبد الکریم صاحب قاسمی، ان کی گفتگو پر مجمع ساکت ہو جاتے ہیں۔ آئیے دستار فضیلت پر چند شعر سماعت کریں۔ مفتی مرغوب صاحب اور اساتذہ کرام بیٹھے ہیں یہاں پر، کہ جلسے دستار بندی دیکھیے عباد پور میں، دیکھیے عباد پور میں ہے خدا کرتا، ہے خدا کرتا کی چھائی، دیکھیے عباد پور میں تار بندی، دیکھیے
सपनों की है यहाँ जरूरत, सपनों की है यहाँ Yeah.